बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अंधेरी रात का पहर हो या दिन की रोशन साथ, सरहद के करीब फ़ज़ाओं में हलचल मचते ही पाक फ़ज़ाइया के कंट्रोल रूम्स में खलबली मच जाती है। रेडार स्क्रीनों पर अचानक चंद चमकते हुए नुक्ते ज़ाहिर होते हैं जो दुश्मन के हवाई जहाज़ों की निशानदेही करते हैं। लम्हों में सायरन गूंज उठते हैं और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स अपने स्टेशन संभाल लेते हैं। एक तरबियत याफ्ता आवाज़ सकूत को चीरते हुए वायरलेस पर सुनाई देती है। पाकिस्तान फाइटर जेट के पायलट्स को हिदायत दी जा रही है कि फौरी तैयार रहें। चंद ही मिनटों में हवाई अड्डे पर खड़े लड़ाका तैयारे गरजते हुए फ़ज़ा में बुलंद हो जाते हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स मुस्तैदी के साथ अपने रेडार पर दुश्मन की हर हरकत को ट्रैक कर रहे हैं और पल पल की खबर हवाबाजों तक पहुंचा रहे हैं। ये एक जंगी मंजरनामा है जहां कंट्रोलर का पुरसुकून जहन और मुस्तैद आंखें मुल्की दिफा की अव्वलीन दीवार बनी हुई हैं। पाक फ़ज़ाइया के एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स आम दिनों में भी हवाई ट्रैफिक मुनज़्ज़म करने की आला तरबियत रखते हैं, लेकिन जंगी हालात के लिए उनकी तरबियत और भी सख्त और मखसूस होती है। एक कंट्रोलर बनने के लिए उम्मीदवार को ना सिर्फ टेक्निकल महारत बल्कि तेज़ फ़ैसला साजी और दबाव में सुकून बरकरार रखने की सलाहियत दरकार होती है। तरबियत के दौरान कंट्रोलर्स रेडार सिस्टम्स, हवाबाजी के रहनुमा असूल और कम्युनिकेशन के प्रिंसिपल्स पर अबूर हासिल करते हैं। उन्हें सिखाया जाता है कि हंगामी सूरत हाल में किस तरह फौरी लेकिन दुरुस्त फ़ैसले करने हैं। इस तरबियती मरहले में फ़र्ज़ी जंगी मशक़ें भी शामिल होती हैं, जहां रेडार पर एक मसनूई फ़ज़ाई लड़ाई दिखाई जाती है और कंट्रोलर्स को हकीकी वक्त में रियल टाइम में पायलट्स को हिदायत देने की मशक़ कराई जाती है। उनकी आवाज़ का उतार चढ़ाव, अल्फाज का चुनाव और हिदायत की जामियत सब तरबियत का हिस्सा है, ताकि असल मौका पर कोई झिझक या इबहम न रहे। कंट्रोलर्स के चंद बुनियादी असूल होते हैं। सबसे पहला असूल ये कि पायलट्स की हिफाजत हर चीज़ पर मुकद्दम है। दूसरा असूल ये है कि हिदायत हमेशा क्लियर कट, मुख्तसर और वाज़े हो, ताकि पायलट एक लम्हे में बात समझ जाए और अमल कर सके। तीसरा असूल मुसलसल सूरत हाल पर नज़र रखना और बदलते हुए मंजर के मुताबिक फौरी रद्द अमल देना है। उन्हें हर वक्त अपने रेडार स्क्रीन्स पर दोस्त और दुश्मन तमाम हवाई जहाज़ों की पोजीशन, रफ्तार और बुलंदी का दुरुस्त अंदाज़ा होना चाहिए। मज़ीद बरां कंट्रोलर्स अपने साथी कंट्रोल रूम्स और यूनिट्स के साथ भी राब्ते में रहते हैं, ताकि बड़े इलाके में फैले ऑपरेशन के दौरान तमाम मालूमात हम आहंग रहें। जंग में कम्युनिकेशन जैमिंग या रेडियो सिग्नल्स में खलल के इम्कानात भी होते हैं, लिहाजा कंट्रोलर्स को मुतबादल ज़राए और खुफिया कोड्स का भी इल्म होता है, ताकि हिदायत दुश्मन तक पहुँचे बगैर अपने हवाबाजों तक पहुँचाई जा सकें। जब फ़िज़ा में दो दुश्मन ताकतों के लड़ाका तैयारे आमने सामने हों तो हर लम्हा अहम होता है। इस हवाई लड़ाई, जिसे उर्फ़ आम में डॉग फाइट कहा जाता है, ज़मीन पर मौजूद कंट्रोलर्स अपने वायरलेस के ज़रिए पायलट्स के साथ मुंसलिक रहते हैं। एक तरफ तेज़ रफ्तार जेट तैयारों के कॉकपिट में बैठे पायलट्स हैं, जिन्हें अपने सामने सिर्फ बादल, आसमान और दिखाई देते हैं। दूसरी तरफ कंट्रोल रूम में बैठा कंट्रोलर रेडार पर पूरी लड़ाई का नक्शा देख रहा होता है। वो दूर रहकर भी मैदान जंग का हिस्सा है और अपने पायलट्स की आंखें और कान बनकर उन्हें दुश्मन की हर हरकत से बाखबर रखता है। डॉग फाइट के दौरान एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स कुछ बहुत अहम काम करते हैं। मसलन रेडार पर दुश्मन हवाई जहाज़ों पर मुसलसल नज़र रखना और उनकी मौजूदा सिमत, बुलंदी और रफ्तार का तयन करना। फौरी और जामे अंदाज में वायरलेस पर पायलट्स को दुश्मन की पोजीशन और फासला बताना, ताकि वो दुरुस्त सिमत में अपने हवाई जहाज़ को मोड़ सकें। किसी भी नए खतरे या अचानक बदलती सूरत हाल, मसलन दुश्मन का अकब से हमला आवर होना या मिसाइल लॉक होने की वार्निंग मिलने पर पायलट्स को फ़ौरन खबरदार करना और बचाव की हिदायत देना। अगर एक से ज़्यादा अपने लड़ाका तैयारे फ़ज़ाई झड़प में हों तो इनमें मौसर रहनुमाई करना, मसलन एक को दुश्मन के ताक़ुब का कहकर दूसरे को कवर फ्राहम करने की हिदायत फ्राहम करना, ताकि सब अपने अपने किरदार बखूबी निभा सकें और आपस में टकराव से भी महफूज रहें। पल पल बदलती सूरत हाल का मुसलसल तज्जिया करते रहना और अहम मालूमात जैसे ईंधन की सूरत हाल या वापस आने का इशारा बर वक्त फ्राहम करना, ताकि मिशन कामयाबी से हमकिनार हो और पायलट्स बहिफाजत वापस लौट आएँ। तसव्वुर करें कि एक पाकिस्तानी पायलट अपने दुश्मन के ताक़ुब में तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ रहा है। अचानक रेडार पर कंट्रोलर देखता है कि दुश्मन का एक और जहाज़ अकब से इस पायलट को निशाना बनाने के लिए तेज़ी से करीब आ रहा है। कंट्रोलर की आवाज़ फौरी तौर पर वायरलेस पर गूंजती है और पायलट को खबरदार करती है कि फ़ौरन दाएं तरफ हार्ड टर्न करे और डिसेंड करे।
پائلٹ اپنے کنٹرولر پر مکمل اعتماد کرتے ہوئے ہدایات پر فوراً عمل کرتا ہے۔ اگلے ہی لمحے دشمن کا فائر کیا گیا میزائل اس کے جہاز کو چھوئے بغیر گزر جاتا ہے۔ یہ کنٹرولر اور پائلٹ کے درمیان باہمی اعتماد اور فوری رابطے کا نتیجہ ہے جس نے ایک جان لیوا خطرے کو ٹال دیا۔ اس طرح کے بے شمار لمحات جنگی ہوائی جھڑپوں میں آتے ہیں جہاں ایک سیکنڈ کی بھی تاخیر یا غلطی بڑے نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ کنٹرولرز کا ٹھنڈے دماغ سے سوچنا اور تیزی سے ہدایات دینا پائلٹس کے لیے زندگی اور موت کا فرق بن جاتا ہے۔ فروری 2019 میں پاک بھارت کشیدگی کے دوران ایک حقیقی صورتحال پیش آئی جس نے پاکستان فضائیہ کے ایئر ٹریفک کنٹرولرز کی قابلیت کا بھرپور امتحان لیا۔ 27 فروری 2019 کی صبح پاک فضائیہ نے آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ کے نام سے ایک جوابی کارروائی کا آغاز کیا۔ اس کارروائی کا مقصد بھارت کو یہ پیغام دینا تھا کہ پاکستان اپنی فضائی حدود اور خود مختاری کا دفاع بھرپور صلاحیت سے کر سکتا ہے۔ پاک فضائیہ کے متعدد لڑاکا ہوائی جہاز ایک منصوبہ بندی کے تحت مختلف اہداف کی جانب روانہ ہوئے۔ کنٹرول رومز میں موجود ایئر ٹریفک کنٹرولرز اور ریڈار آپریٹرز پہلے سے ہی چوکنا تھے کیونکہ گزشتہ رات بھارت نے بالاکوٹ کے قریب بمباری کی ناکام کوشش کی تھی۔ اب جواب کا وقت تھا۔ جیسے ہی پاکستانی طیارے اپنے ہدف کی طرف بڑھے، ریڈارز پر بیٹھے ایئر ٹریفک کنٹرولرز نے تمام معلومات ایک مرکزی کمانڈ سینٹر میں جمع کرنا شروع کی۔ ملک بھر میں پھیلے ریڈار اسٹیشنز اور فضا میں پرواز کرتا ایک نگرانی کا خصوصی طیارہ ایواکس دشمن کے ہر نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ کنٹرولرز ان ذرائع سے ملنے والی معلومات کو فوری طور پر اپنے فائٹر پائلٹس تک پہنچا رہے تھے۔ بھارتی فضائیہ نے بھی اسی اثناء میں اپنے لڑاکا طیارے فضا میں بھیجے۔ پاکستانی کنٹرولرز کے لیے یہ مرحلہ نہایت اہم تھا۔ انہیں ایک جانب اپنی فورس کے حملے کی راہ ہموار رکھنی تھی تو دوسری جانب دشمن کے طیاروں کی پیش قدمی پر کڑی نظر رکھنی تھی اور اپنے پائلٹس کو چوکنا کرنا تھا۔ پاک فضائیہ کے ایئر ٹریفک کنٹرولرز اور پائلٹس کے درمیان شاندار ہم آہنگی نے جلد ہی رنگ دکھایا۔ پاکستانی حملہ آور طیاروں نے لائن آف کنٹرول کے قریب اپنے اہداف کو نشانہ بنایا اور بم داغ کر مشن مکمل کیا۔ یہ تمام کارروائی پاکستان کی حدود میں رہتے ہوئے کی گئی تھی تاکہ غیر ضروری اشتعال سے بچا جائے۔ جو ہی بم اپنے نشانے پر گرے، پاکستانی طیاروں نے پلٹا کھایا۔ اب اگلا مرحلہ بھارتی لڑاکا طیاروں کی جوابی جارحیت کا تھا۔ بھارتی فضائیہ کے روسی ساختہ پرانے مگر تیز رفتار Su-30 اور MiG-21 طیارے پاکستانی دستے کو روکنے کے لیے آگے بڑھے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب ریڈارز پر بیٹھے ایئر ٹریفک کنٹرولرز نے فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ کنٹرول روم میں موجود ماہرین نے ریڈار پر دیکھا کہ ایک بھارتی MiG-21 انتہائی تیزی سے پاکستان کی حدود میں گھس آیا ہے اور پاکستانی ہوائی جہازوں کا پیچھا کر رہا ہے۔ انہوں نے فوری طور پر قریبی پاکستانی F-16 طیارے کے پائلٹ کو اس دشمن جہاز کی سمت اور فاصلے سے آگاہ کیا۔ جدید ڈیٹا لنک سسٹمز کی بدولت پائلٹس کو بھی اپنے کاکپٹ میں ڈسپلے پر دشمن کی پوزیشن نظر آ رہی تھی، لیکن زمینی کنٹرولرز نے اضافی تصدیق اور ہدایات فراہم کر کے صورتحال کو بالکل واضح کر دیا۔ چند ہی لمحوں کے اندر اندر پائلٹس نے مطلوبہ پوزیشن حاصل کرتے ہوئے مناسب فاصلے پر رہتے ہوئے میزائل فائر کیا۔ دشمن کے ہوائی جہازوں کو جب ہمارے شاہینوں نے انگیج کیا اور ان پر میزائل فائر کیے تو پاکستانی ایئر فورس کے ایئر ٹریفک کنٹرولرز نے اپنی ریڈار سکرینز پر دشمن کے ہوائی جہازوں کو مانیٹر کیا۔ اس دوران انہوں نے یہ بھی نوٹ کیا کہ ہٹ ہونے والے دشمن کے جہازوں کی رفتار تیزی سے کم ہو رہی ہے، جو اس بات کی تصدیق تھی کہ یہ جہاز نشانہ بن چکے ہیں، ہٹ ہو چکے ہیں اور اپنی معمول کی پرواز کی صلاحیت کھو بیٹھے ہیں، اسی لیے ان کی رفتار کم ہوتی جا رہی ہے۔ ریڈار اسکوپ پر واضح طور پر دیکھا گیا کہ ایک دشمن کا ہوائی جہاز پاکستان کے اندر گرا جو کہ ونگ کمانڈر ابھینندن کا تھا، جبکہ دوسرا ہوائی جہاز سرحد پار کرتے ہی گر کر تباہ ہو گیا۔ ونگ کمانڈر ابھینندن پیراشوٹ کے ذریعے جان بچا کر اتر تو گیا مگر پاکستان کی حدود میں گرفتار ہو گیا۔ دوسرے بھارتی طیارے نے یہ صورتحال دیکھ کر پسپائی اختیار کی اور فضائی جھڑپ کا خاتمہ ہوا۔ اس طرح پورے مارکے میں پاک فضائیہ کا کوئی نقصان نہیں ہوا، الحمدللہ۔ یہ کامیابی کئی عوامل کے مرہون منت تھی، جن میں ہمارے ہوابازوں کی مہارت، جدید طیاروں اور ہتھیاروں کی موجودگی اور سب سے بڑھ کر ریڈار پر بیٹھے پاکستان ایئر فورس کے قابل ایئر ٹریفک کنٹرولرز کا بہترین رابطہ اور رہنمائی شامل تھی۔ کنٹرولرز نے آغاز سے اختتام تک منظر پر گہری نظر رکھی۔ انہوں نے یقینی بنایا کہ ہر پاکستانی طیارہ نہ صرف دشمن کے تعاقب میں مؤثر رہے بلکہ حد سے آگے نہ نکل جائے
اور مشن مکمل ہوتے ہی بحفاظت اپنے ہوائی اڈے کی طرف واپس لوٹ آئے۔ آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ میں کنٹرول روم کے ان گمنام ہیروز نے پس پردہ رہ کر وہ کارنامہ انجام دیا جس نے دنیا کو دکھا دیا کہ پاکستانی شاہین ہر لمحہ تیار اور چکنے ہیں۔ یہ تمام باتیں اس حقیقت کو اجاگر کرتی ہیں کہ جنگ کی صورتحال میں پاکستان ایئر فورس کے ایئر ٹریفک کنٹرولرز کا کردار فرنٹ لائن کے پائلٹ سے بھی کسی طور پر کم نہیں ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ پائلٹ دشمن کے سامنے نظر آتا ہے اور کنٹرولرز پردے کے پیچھے رہ کر اپنا کام کرتے ہیں۔ کنٹرول روم کے یہی ماہرین پوری فضائی جنگ کا نقشہ اپنے سامنے رکھ کر فیصلہ کن ہدایات جاری کرتے ہیں۔ ان کی مستعدی، پیشہ ورانہ مہارت اور حوصلہ افزائی کے بغیر فضائی مشن ادھورے رہ سکتے ہیں۔ چاہے جدید ریڈار ہوں یا ڈیٹا لنک، ٹیکنالوجی کتنی ہی ترقی کر جائے، ایک تربیت یافتہ ایئر ٹریفک کنٹرولر کی فیصلہ سازی اور انسانی ذہانت کی اپنی اہمیت ہے جو مشین نہیں بدل سکتی۔ پاک فضائیہ کے یہ ایئر ٹریفک کنٹرولرز خاموشی سے اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے ملک کے دفاع میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ جب بھی ہمارے شاہین دشمن کے خلاف فضا میں اڑان بھرتے ہیں تو پس منظر میں موجود یہی آنکھیں اور کان انہیں محفوظ راستہ اور کامیابی کا یقین دلاتے ہیں۔ جنگی کہانی کی یہ خاموش کردار دراصل فاتحانہ انجام کے حقیقی معمار ہوتے ہیں۔ میں اپنے کلیگ اور قابل احترام پاکستان ایئر فورس کے ایئر ٹریفک کنٹرولرز کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سدا سلامت رکھے اور آپ پاکستان کی اسی طرح خدمت کرتے رہیں۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔